بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا ٹیچر خرم شہزاد، اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں آن لائن کمپیوٹر ٹیوٹر۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم کرول ڈرا کی کلاس نمبر 15 میں ورچوئل سیگمنٹ ڈیلیٹ ٹول پڑھیں گے کہ کرول ڈرا میں اس ٹول کا کیا کام ہوتا ہے اور اس کو کس طرح سے یوز کیا جاتا ہے۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں کرول ڈرا۔ دیکھیں، یہاں پر ہم کچھ آبجیکٹ ڈرا کر لیتے ہیں۔ ایک یہ آبجیکٹ ہم نے ڈرا کر لیا۔ اس کے بعد یہاں سے ہم ایک لائن ڈرا کر لیتے ہیں اس طریقے سے، اور اس طریقے سے، اور یہاں پر ہم ایک سرکٹ ڈرا کر لیتے ہیں۔ یہ ڈرا کر لیا ہم نے، اسے ہم ادھر لے لیتے ہیں۔ اسی طرح ایک اور ہم نے شیپ ڈرا کری، اور اسے ہم نائف ٹول سے کٹ کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ گیپ آیا ہوا ہے بہت زیادہ ویلیو، تو ہم یہاں پہ اس کو کم کر دیتے ہیں۔ سوری، گیپ کم کرنا تھا تو یہاں پہ ہم کریں گے، اس کو زیرو کر دیتے ہیں۔ یہ ہو گیا آپ کے پاس، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں، ہم یہاں سے سیگمنٹ ٹول کو سلیکٹ کریں گے، یہاں پہ گئے، یہ رہا آپ کے پاس ورچوئل سیگمنٹ ٹول، یہ والا ٹول، ورچوئل سیگمنٹ ڈیلیٹ ٹول۔ اس ٹول کو آج پڑھیں گے ہم نے۔ اس کو یہاں سے سلیکٹ کرنا ہے، کلک کریں، ورچوئل سیگمنٹ ڈیلیٹ ٹول کو سلیکٹ کیا۔ اس کے بعد دیکھیں، اب مجھے یہ بیچ میں سے یہ ایریا نہیں چاہیے، یہ میں نے کلک کر دیا، اس پہ سلیکٹ کرنا ہے، سوری۔ جس ایریا کو سلیکٹ کریں گے، یہ لیں، ٹھیک ہے، یہ نہیں چاہیے آپ کو، یہ لیجئے، سلیکشن بنا لیں گے تو وہ ایریا آپ کا ڈیلیٹ نہیں ہوگا، ڈیلیٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد دیکھیں، ہمیں یہ جو باہر سرکل کے باہر جو لائنیں آ رہی ہیں، اس کو ڈیلیٹ کرنا ہے، تو اس کے لیے بھی ہم سیگمنٹ ڈیلیٹ ٹول کو سلیکٹ کریں گے۔ اس لائن کی سلیکشن بنائی ہم نے، ٹھیک ہے، اب یہ شیپ ہے، اس میں ہمیں یہ ریکٹینگل کی رائٹ سائڈ والی لائن اور سرکل کی یہ جو اندر والی لائن ہے، یہ ہمیں نہیں چاہیے۔ ہم یہاں پر آئے، یہ ڈیلیٹ ہو گیا، یہ ڈیلیٹ ہو گیا، یہ آپ کے پاس شیپ بن گئی۔ تو شیپس وغیرہ بنانے میں، ڈیزائننگ وغیرہ کرنے میں ہم اس ٹول کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ آگے جب ہم ڈیزائننگ کریں گے تو وہاں پر اس کو مزید ڈیٹیل میں پڑھیں گے تمام ٹولز کو، کیونکہ ابھی ہم صرف ٹولز کا انٹروڈکشن لے رہے ہیں، ڈیٹیل مزید اس کی آگے پروجیکٹس کے اندر آ جائے گی۔ تو اس طریقے سے آپ لے سکتے ہیں۔ اب جیسے یہ میں نے لیا ایک سرکل، پھر میں نے یہاں پہ بنایا، یہاں پہ ایک سرکل بنایا،
ये एक बना लिया हमने, यहाँ से मैंने डिलीट। अब मुझे ये अंदर वाली लाइन नहीं चाहिए, ये लीजिए। तो बहुत ही ज़बरदस्त टूल है ये, और बहुत से काम हम इससे लेते हैं। क्लिक कर दें, क्लिक करना है तो इसको जब आप ऑब्जेक्ट के लाइन पर लाएंगे तो आपका जो पेन है वो बिल्कुल स्ट्रेट हो जाएगा। क्लिक कर देंगे तो ये देखें बहुत ही आराम से, या सिलेक्शन लेकर कर लीजिए आप, तो ये आपके पास एक इस तरीके से डिज़ाइन बन गया। इसी तरह अगर मैं यहाँ से कोई और मज़ीद शेप लूँ, एक ये शेप ली हमने, ठीक है, डिलीट सेगमेंट टूल लिया, ये अंदर से डिलीट करना है मुझे, ये ले। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको डिलीट कर सकते हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त टूल है, मज़ीद हम इसकी डिटेल आगे जाके पढ़ेंगे। तो ये हो गया आपका वर्चुअल सेगमेंट डिलीट टूल। उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो तक मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।